اور ایرانی حملے کے بعد بغداد میں راکٹ حملے، عراقی دارالحکومت میں غیر ملکی سفارت خانوں اور غیر ملکی تجارتی مراکز پر مشتمل زون میں کیے گئے ہیں۔ خبرساں ادارے کے مطابق عراق کے دارالحکومت بغداد میں امریکی سفارت خانے پر راکٹوں سے حملہ کیا گیا۔ امریکی سفارت خانے کے گرین زون میں 3 راکٹس داغے گئے، جبکہ گرین زون میں 2 راکٹ امریکی سفارت خانے کے قریب گرے ہیں۔ تاہم امریکی سفارت خانے کو راکٹ حملے سے کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ وائٹ ہاؤس یا پینٹاگون کی جانب سے تاحال اس حملے کے حوالے سے کوئی بیان بھی سامنے نہیں آیا۔ عراقی فوج کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ کٹوشا کے 2 راکٹ گرین زون کے اندر گرے، اور یہ زون امریکی سفارت خانہ، مغربی ممالک کے دیگر سفارت خانوں اور غیر ملکی تجارتی مرکز پر مشتمل ہے۔ تاہم اس حملے میں کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ گزشتہ روز ایران کی جانب سے عراق میں 2 فوجی اڈوں پر 12 سے زائد زمین سے زمین پر مار کرنے والی ایرانی میزائل داغے گئے، اور ایران کی جانب سے اس حملے میں 80 افراد کے ہلاک ہونے کا دعویٰ کیا گیا۔